सारिया वीडियो नहीं चलनिया, ये पक्की गाल है। ते उन्हें गाल ही हिक गाल है सच्चाई है, हकीकत गाल है, उनकी हिक गाल है सच्चाई है। लेकिन दुनिया च ना लोग कम पैने जे गाल को समझन। बाकी मौला तो आपको सलामत रखे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। 21 शाबानुल मुअज़्ज़म 3 मार्च दी तारीख, 21 ही फगुण दी तारीख दिमार है इतवार दा। मैं मुमताज तारिक तुसां दे पे वखरी गाल उम्मीद करेंदा मेरे सारे सज्जन खैर सलाह दे नाल होसो। तो अगू याद होसी मैं कुछ दिन पहले एक खातून यूट्यूबर दी प्रमोशन वास्ते तो अगू आख्या प्रमोशन ना ही बेसिकली एक इहो जा एक्ट थे, इहो जा काम थे जिन्हों तो मेरा दिल दुखे। मैं उन्होंने जिक्र किते, मैं तुहाकू भी आखे कि वञो उन्हें को वाच टाइम घेन दियो और उन्हें दी हेल्प करो, क्योंकि वो नीडी जरूरतमंद खातून है। उन्हें एक बीमार बाद मैं जले वेले उन्हें अकाउंट्स का जायजा कीता, कोई एक अधी वीडियो ऐसी खड़ी है जी मैं को काबिल एतराज लगी है, मैं को मुनासिब न लगी है। मैं उनका जिक्र अपनी वीडियो के थ्रू किया हा। उन्हें मेरी गाल को पिक कीते, उन्हें मेरी गाल को समझे नहीं हुए। एक कमिटमेंट की थी कि मैं आइंदा ऐसी वीडियोज कहना बने सा। हुण ओ शोदी जो है ना अपनी जबान दे विच फस गई है। उनको बखूबी पता है कि दुनिया क्या देखना चाहती है, लेकिन मैं उनको सल्यूट पेश करना कि हाल ही तक वो अपनी जबान दे उत्ते कायम है। और मैं ही दुआ मंगसा कि अल्लाह तबारक व तआला तो आपको साबित कदम रहन दी तौफीक देवे। उन्हें रात अपनी एक वीडियो दे विच मेरे मुतालिक डिस्कस की थी, मेरा वीडियो क्लिप भी लाइन है, मेरे चैनल का भी दर्शन है। उन्हें दी बहु मेहरबानी। मैं मने ना कि उन्हें एक छोटा जहा यूट्यूब चैनल है, लेकिन असा झली जू ना असाजा ब्रेक फेल थी वजना अगर कोई वड्डा यूट्यूबर सारे बारे में कोई एक जुमला चा आखे हा ते मैं आदा कि उन्हें दा हक बनदे मैं उन्हें दा शुक्रिया अदा करा। उन्हें दी गाल जरी है वो तुहाडे तक भी पहुंचावा। उन्हें क्या आखे मतलब वीडियो दे एंड दे विच उन्हें दी वीडियो लिखले सा। उन्हें पहले गुजारिश करा कि हाफिज सईद मंडा सारे पासे दा मशहूर मज़ाहिया किरदार है। उन्हें गाली ऐसे होजन कि काबिल तारीफ होजन। वो ऐसे गाली करंदे कि जिन्हें को सुन कर बंदा यकीनन हैरान थी वंदे। उनका एक मारूफ कौल है, वो आदे कि अल्लाह तबारक व तआला दे हाँ बख्शिश दा या नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे हाँ शफात दा एक मेरिट है। अगर असा मेरिट दो तो पूरे नाम दे होसों तो ना शफात दा भाला रखा है तो ना बख्शिश दा भाला रखा है। मैं तो बाकी गालें सुनवाण करे पहले कुरान पाक दी एक आयत सूरा अन-नूर दा तर्जुमा दसेंदा पिया। बेशक वो लोग जिहड़े चाहंदन कि मुसलमाने दे विच बेहयाई फैले, उन्हें दे वास्ते आखिरत दे विच दर्दनाक अजाब है। हुण तो मैं दसेंदा एक हदीस पाक हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हया और ईमान लाजिम व मलजूम। इन्हें दे विचों एक चीज इंसान दे विचों चली वजे ते समझ गिनो दूजी चीज भी उन्हें अंदर मौजूद कहने। बी एक हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दा फरमान आली शान है हदीस पाक है कि हया ईमान दा लाजमी जुज है, यानी कि जेरे बंदे दे विच हया कहने वो आपको साहिब ईमान न समझे। ये मैं नहीं आदा पिया, ये कोई ब्याह नहीं आदा पिया। ये दो जहान दे अफजल तरीन इंसान मेरे हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फरमाने पाए। एक दोस्त ने मेरे को टिकटॉक दी एक लाइव स्ट्रीम दी जरिए ना वीडियो भेजी है। वो एक खातून है, साढ़े सिरे की वसेब दी खातून है। वो अपनी लाइव दे विच एक मर्द नाल जो है मैच लाई बैठी है। वो इतनी गलीज गुफ्तगू करे नहीं पी है, ऐसे ऐसे अल्फाज इस्तेमाल करे नहीं पी है कि एक हया वाला इंसान उन्हें अल्फाज को सुन नहीं सकता। अच्छा ये रिकॉर्डिंग जी नोट करने वाली चीज है कि ही दौरान शायद बाहर अजान की आवाज आवन पैंदी है हूं तक। वो जेरे बंदे नाल मैच लाई बैठी उनको आदि बकवास बंद कर, बल्कि एक ब्याह मंदा काट कर उनको आदि अजान थी नहीं पी खामोश थी वन भला आवाज देनी है कहीं बे बंदे को मेरा दुपट्टा आंदे अजान थी नहीं पी है। वो दूजा बंदा दुपट्टा चाह के आंदे ने ये सिर को जो है दुपट्टे दे नाल ढांप गिनती है। अच्छा हुण आ वञो हाफिज सईद मंडा जो मैरिट का तस्वर पेश किया है। क्या ये गाल मैरिट दो तो पूरी आंदी है? तुसा एक घंटा तक जिन गलीज मंदे गलीज गाल ही अल्लाह तबारक व तआला दी अजान जेरे वेले आई है, तुसा सिर दे उत्ते दुपट्टा रख गिदे गुफ्तगू कोई बंद कर दिते वे। तुसा क्या समझ गिदा हो सी कि असाई अजान दा एहतराम करन दे विच बेसू पे? नहीं, बेशक तुहाडा ये अजान दा एहतराम करन अपनी जगह दे उत्ते, लेकिन जेरा पहले दो मन मंदे दिते ने उन्हें दा भी हिसाब थक देवना। सारी कोई खातून मार वने
دعا دے وچ علماء پتہ ہے ایک جملہ آدن وہ آدن اساڑی مر ونجن والی خاتون کو بی بی فاطمہ تو زہرا سلام اللہ علیہ دا دامن نصیب کرے آدن تے کدیں بی بی فاطمہ تو زہرا سلام اللہ علیہ دی زندگی کو سٹڈی کیتے ہوئے دیکھن دی کوشش کیتی ہوئے وہ جنت جنے خواب دے دو انہیں دی سردار ہیں تے تساں پتہ نہیں ذہن کیویں بنا کے دے کہ کہیں علاقے دے ویسوں تو اتھوں دے سردار نال بنی ہوئی نہ ہو سی تو اتھا آون دے سی جڑے جنت دے مالک ہیں اگر انہیں دی لائف کو سٹڈی نہیں وے کیتا انہیں کو فالو نہیں وے کیتا اے خواب دیکھن چھوڑ دیو گا سا بہشت دے وچ پہنچ ویسوں حضرت بی بی فاطمہ تو زہرا سلام اللہ علیہ جہاں وصیت ہیں کہیں بولے انہیں کو وانج کے پڑھ گئے نو میں تو انہیں دے وچوں اقتباس دس دینا آپ سلام اللہ علیہ نے فرمائے کہ میں جلے فوت تھی ونجا میرے فوتگی دی اطلاع کہیں کو نہ دیوائے دوجی گال ہے میرا جنازہ رات دا پڑھا ہے میری تدفین ہی رات دا کرا ہے اور میں کوئی پسند کہہ نہیں جلے خواتین فوت تھی جن لکڑی دے ایک تختے دے ہوتے انہیں دے جسم ایک چادر تلے رکھ کے چاہ کے ٹور پنن میں کوئی چیز پسند کہہ نہیں کدیں ڈیپلی وانج کے ہی گال کو سوچے ہوئے انہا مقصد کیا ہے بی بی نے وصیت جو جاری کیتی ہے انہا مقصد کیا ہے فالوور ہیں انہیں دے ونجن چاہنوں انہیں دی ملکیت جنت دے وچ انہیں کو فالو کینسے کرنا ہے میں ہوں خاتون نال مخاطب میں جیری یوٹیوب چینل چلائی پی ہے جیری آدھی ہے میں ہی پاسے نہ ویساں تو ہی پاسے نہ ونجا ہے میں تو دساں میں ٹک ٹاک دے اوتے کماون والے چوکھے لوگ ہو سن پاکستان دی 24 کروڑ آبادی دے وچوں اٹے دے وچ لون تلا ہو سن باقی مخلوق روزی کہنے کھندی پئی اپنی گال دے وچ تساں ہی چیز دا جواب بھی دے دیتے کہ اون پیدا کیتے اور اون رزق دیون دا وعدہ کیتا ہے وہ رزق دیسی خوش تھی کریں تو رزق دے وچ فراوانی دیسی جرے ویلے تساں صراط مستقیم کو اپنا ہی کھڑے ہو سو تو آکو بے شک کوئی نہیں روکے دا تو نال بے شک کوئی جھیڑا نہیں لیندا تو آکو آزادی ہے تساں وانج کے جیرا کچھ ویڈیو کرن چاہو کرو اصل نیکی اصل اچھائی ہے یوا جیندے ہوتے قدرت رکھ دے ہوئے تساں نہ کرو یا تہاڈی ذات اور اللہ دے درمیان کوئی نہ دیکھن والا ہوئے کوئی نہ تو روکن والا ہوئے کوئی نہ کوئی گال کرن والا ہوئے ہوں ویلے تساں اگر غلط کاری کنے غلط کام کنے کہیں غلط حرکت کنے بچ ویسو تو یقیناً اللہ دے ہاں بہت بڑا درجہ رکھ دی اسی تساں ان خاتون دے ویڈیو دے اقتباس دے گنو چاہے جو مرضی کر گنو جو مرضی کر گنو سارا ویڈیو نہیں چلنیا یہ پکی گل ہے ہونے کئی بے حیائی والی ویڈیو گھتان دے میں کو دیکھیں کو چلدا ہی دیکھیں بھجتا دیکھیں دوڑتا دیکھیں رات میں ڈٹھی ایک بندے دی ویڈیو تے انہیں گال ایک گال ہے سچائی ہے حقیقت گال ہے ان دی ایک گال ہے سچائی ہے لیکن دنیا نا لوگ کم پینے جے جے گال کو سمجھن وکری گال کل ایک ویڈیو بنائی ہے ٹک ٹاک تے لائیو دے بارے ان دی ایک گال ایک پوائنٹ ان دی ہر گال سچی ہے کوڑی ایک بھی کہے تو سا اجازت دیو چاہ اللہ نہ کرے ایک گال کرنی کیا تو سا میں کوئی اجازت دیو چاہ میں اینجی ایک ویڈیو کتے نہیں اتھا دیکھیں ملین چ ویوز ہی آسن سبسکرائبر بھی آسن جو میرا ہی کی مارے جو واچ ٹائم ہی کمپلیٹ تھی ویسے لیکن اللہ دے گو سک رہنے ہیں تو بھاں نہ ہی پاسے وینے ہیں نہ سا کو ضرورت ہے اللہ اگر پیدا کیتے سی سا کو رزق بھی اون دے بنے باقی تمہاری ہر گال سچی ہے سارے ولاگ چلنے کہ نہیں سیدھے سادے ولاگ کوئی نہیں دیتا ہن میں اکاؤنٹ تے سیدھا ویڈیو کتے نہیں آ طریقے والے ویڈیو کتے نہیں آ وہ چل گئی نہیں مطلب تو یہ ہے تے بس اساں بھی آکھے چلسن تو چلسن نہ چلسن تو کوئی فائدہ کہیں تساں ویڈیو دیکھ کے دی ہے تواڈے خیالات کنے پتہ لگ دے کہ تساں ثابت قدم رہن دا اپنے نال کمٹمنٹ کیتی ہوئی ہے میں درخواست کرے ساں کہ تساں اپنی گال دے اوتے ثابت قدم رہ ونجو اے غربت اے مفلسی اے تنگ دستی اے بہت تھوڑی ہے میرے آقا میرے پروردگار میرے رحیم اللہ دی جڑی رحمت ہے وہ بہت زیادہ ہے انہیں دے خزانے جڑے وسیع ہیں وہ رزق دے وچ کشائش عطا کرے سن وہ تواڈے مشکلیں پریشانیاں کو دور کرے سن ہاں جیڑا کچھ کرے نو کرو اللہ دی ذات دے واسطے اے سوچ کے نہیں کرنا کہ میں کو کہیں بندے روکے میں کو کہیں بندے آکھے یہ کام نہ کر لہٰذا میں نہیں کرنا نہ میں تو کو قرآن پاک دا ہی ریفرنس دے گیا میں تو کو حدیث پاک ہی دس گیا
میں تو بی بی فاطمہ تو زہرا سلام اللہ علیہ دی وصیت ہی سنوا گیا انہیں دی روشنی دے وچ بیٹھ کے ڈیسائیڈ کرو فیصلہ کرو کہ اساں کیا کرنا ہے تساں فالو کریں دو قرآن پاک کو تساں فالو کریں دو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دی سیرت کو تساں فالو کریں دو انہیں دی دختر نیک اختر حضرت بی بی فاطمہ تو زہرا سلام اللہ علیہ کو تے پیچھے اپنی چنگائی اپنا ہر چنگا کام ہر غلطی کو منہ موڑن جڑا ہے وہ اللہ دے ذمہ لا دیو بلا دیکھو اللہ تو ریوارڈ کس قسم دا دینا ہے ویڈیو پسند آئی ہوئے لائک چکرے سو چینل وکری گال کو سبسکرائب چکرے سو اپنے ڈھیر سارے خیال رکھے سو میں کو دعائیں یاد رکھے سو جیندے ہو سو کل والا بھی ایک وکری گال نہ مل سو فی الحال میں کوئی اجازت دیو اللہ حافظ